ہمارے پاس احترام سادات کے حوالے سے روایات کا ایک امبار ہے، ایک روایت نہیں ہے کہ آپ کہیں کہ ایک روایت ہے، اور باقاعدہ علماء نے کئی کئی جلدوں کی کتابیں لکھی ہیں احترام سادات کے اوپر کہ سادات کا کیا احترام ہے. میں تبرکاً ایک روایت اسی کتاب، کتاب اطائب الکلم جو مکتبۃ الحکیم میں موجود ہے، اس کی کچھ تصویر ہم نے موبائل میں کھینچی تھی، اسی سے جو ہے ایک روایت پڑھ کر گفتگو کو پھر آگے بڑھائیں گے کہ کس قدر جو ہے ثواب ہے امام کے ساتھ نیکی کرنے کا. معصوم سلام اللہ علیہم نے جب یہ قرآن کی آیت خذ من اموالہم صدقۃ تطہر امۃ وتزکیہم، اسی کے بعد کے جو ہے سلسلے میں یہ روایت موجود ہے. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہ کے رسول نے فرمایا، من صنع الى احد من اہل بیتی یدا کافأتہ یوم القیامہ، جس نے میری ذریت کے ساتھ کوئی بھی میری ذریت میں سے ہو، کوئی بھی میرے اہل بیت میں سے ہو، اس کے ساتھ نیکی کی، کوئی عمل خیر انجام دیا، قیامت کے دن اس کی جزا، کافأتہ یعنی جازیتہ، اس کی جزا میں دوں گا، خود رسول آ کر جزا دیں گے. اب اسی کی تفصیل اور گفتگو اسی پہ تمام ہو جائے گی. من لا یحضر الفقی میں امام جعفر صادق سلام اللہ علیہ سے روایت منقول ہے، اذا کان یوم القیامہ نادا مناد، جب قیامت کا دن ہوگا، میدان حشر ہوگا، ایک منادی آ کر ندا دے گا، ایہا الخلائق انصتوا، اے لوگو متوجہ ہو جاؤ، فان محمدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یکلمکم، آج کے دن رسول اکرم تم سب سے خطاب کریں گے، تم سب سے گفتگو کریں گے، فتنصت الخلائق، سب کے سب متوجہ ہو جائیں گے کہ بھئی رسول اکرم گفتگو کر رہے ہیں، فیقوم النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، رسول میدان حشر میں لوگوں کے سامنے کھڑے ہوں گے، فیقول یا معشر الخلائق، اے لوگو من کانت له عندی ید او منا او معروف فلیقم، کس نے مجھ پر احسان کیا ہے، کسی نے میرے ساتھ نیکی کی ہے، کسی نے اگر میرا بھلا کیا ہے تو کھڑا ہو جائے، آج اس کی جزا میں خود دوں گا. صحیح. یہ رسول جب جملے کہیں گے، کسی نے میرے ساتھ بھلا کیا ہے، کسی نے میرا خیر اگر کیا ہے، کوئی پیسہ مجھے دیا ہے، تو وہاں پر جو ہے لوگ کہیں گے بے آبائنا و امہاتنا، ہمارے ماں باپ پہ قربان ہو، کون آپ کو کون پیسہ دے گا، آپ کے ساتھ کون نیکی کر سکتا ہے. ٹھیک ہے، آپ کا جو ہے کس، کوئی ایسا بندہ نہیں ہے کہ جس کی گردن پہ آپ کا حق، ممکن نہیں اصلا. اس وقت رسول آ کر یہی جملے کہیں گے، کہیں گے بلا، ہاں ہاں ہو سکتا ہے، کیوں نہیں ہو سکتا، من آوا احدا من اہل بیتی، جس نے پناہ دی، گھر نہیں تھا گھر دیا میری ذریت میں سے کسی ایک کو، او برہم نیکی کی، او کساہم کپڑے نہیں تھے کپڑے دے دیے، او اشبع جائعہم کسی بھوکی کو کھانا کھلایا، فلیقم وہ کھڑا ہو جائے، آج میں جزا دینے کے لیے موجود ہوں. جب یہ رسول کہیں گے یہ مراد سے، تو فٹافٹ لوگ کھڑے ہونا شروع ہوں گے، یا رسول اللہ میں تھا، میں نے سادات کا احترام کیا تھا. جیسے ہی یہ رسول کا جملہ مکمل ہوگا، اللہ کی طرف سے اب یہاں ندا آئے گی، یا محمد یا حبیبی، اے محمد میرے حبیب، قد جعلت مکافاتہم الیک، اب یہاں جزا چکی حقیقت میں تو اللہ کے اختیار میں، ثواب اللہ کے پاس ہے، کہا اب میں سارا اختیار تمہیں دے رہا ہوں، جو تم کہو گے ہوگا وہی. صحیح. دیکھیے احترام سادات کا مقام، تم نے کہہ دیا آج کے دن بس وہی ہوگا، فَأَسْكِنْهُمْ مِنَ الْجَنَّةِ حَيْثُ شِئْتَ، پوری جنت تمہارے اختیار میں، جہاں انہیں جگہ دینا چاہو دے دو. قَالَ فَيُسْكِنُهُمْ فِي الْوَسِيلَةِ، جنت کا ایک مقام ہے جسے وسیلہ کہا جاتا ہے، یہ وسیلہ وہ مقام ہے جہاں انسان اہل بیت کی نگاہوں میں ہوتا ہے، رسول اکرم کی نگاہوں میں ہوتا ہے، کہا کہ انہوں نے میرے بچوں کا احترام کیا، ان کو میں اپنی نگاہوں کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، یہ میری عنایات کے سائے میں رہیں گے، ایک لمحے کے لیے میں ان کو اپنے آپ سے دور، سلام اللہ علیک یا رسول اللہ، صلی اللہ علیک یا رسول اللہ، آپ کے بچوں میں سے کسی ایک کو کسی نے تھوڑی سی اس کی گما کر دی، کپڑا دے دیا پہننے کے لیے، ایک روٹی کے دو ٹکڑے دے دیے، کھلا دیا بھوکے کو، کچھ چار پیسے دے دیے، آپ نے اتنی بڑی جزا اس کے لیے معین کیا، مقام لے لیا. یہ اسے کہتے ہیں مظہر صفت پروردگار، پروردگار نے کہا آج پوری جنت تمہارے اختیار میں، تو خدا کس طریقے سے دے رہا ہے، اس کی ایک عملی طور پہ اس کا مظہر ذات رسول اکرم ہے، اپنی نگاہوں کے سامنے مقام وسیلہ میں اس کو رکھیں گے. رحمتک یا ارحم الراحمین، وصلی اللہ علی محمد و آل